بڑا خوبصورت لیکن تاں بھی سمجھ ہوئی گی ایک پاسا بلاوا ہونا ٹھیک ہے تے دوسرے پاسے جس لے ظاہر ہے بندے کی اپنا اپ دسنا ہونا بھائی میں اس قابل تھا کہ میرا محبوب میرے گھر تشریف لے آوے پر ایک مشورہ آیا مشورہ Hey, no!
رسول مقبول نے تو سمرانی نظر کرتا ہوں اشتركوا
نعم برقان سناؤ كيف تکیا ہے نائٹ اپ نائٹ اپ تکیا ہے رابع نے ائے اتنا مجھے سارے کیا بجا لائیو کون چلنا پیا یہ تو سرکار نے فرمایا سجنا جتھوں ککھ دے بدلے لکھ ملدا جتھوں ککھ دے بدلے لکھ ملدا آ جاؤ سخزینے دی دلوے کریے يا جس دی مہک تو مہکیلی پوری عالم آئے اس دی پاک پسینے دی گل کریے ترجمة
ਕੈਸਰ ਬਾਸੀ ਸਾਹਿਬ ਵਾਂਗੇ ਕੋਈ ਜਿਹੜੇ ਪਾਣੀ ਸ਼ਾਕਰ ਦੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਏ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖੁਸ਼ਾਮਦੀ ਦਾ ਹਰਿਆਣਾ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਹਿਮਾਨ ਨੇ ਤੇ ਬਲੋਚਪੁਰ ਬਾਜਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਨੇ ਗ੍ਰਾਮੀ ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ਾਮਦੀ ਦਾ ਹਰਿਆਣਾ ਤੋਂ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਖਿਆਲ ਪੇਸ਼ ਹੋਇਆ ਅਜਵਲ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਕੋਈ ਖੇਰ ਮੋਦੀ ਅੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬੁਲਾ ਲਿਆ ਸਰਕਾਰ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰ ਆਣੇ ਯੋਲ ਹੱਥ ਪਰ ਹੱਥ ਨਾ ਸ਼ੱਕ ਹੋਈ ਯੋਲ ਹੱਥ ਪਰ ਹੱਥ ਨਾ ਸ਼ੱਕ ਹੋਈ ਰਾਜਾ ਸ਼ਬਰੇਜ਼ ਬਗਿਆਲ ਸਾਹਿਬ ਬਗਿਆਲ ਤੇ ਖੁਸ਼ ਆਮਦੀ ਆਖਣੀ ਆ ਨਾਲ ਨਾਲ ਹੋਰ ਵੀ ਆਉਂਦੀਆਂ ਲਫਜ਼ਾਂ ਤਾਂ ਸਰਕਾਰ ਮੌਲਵੀ ਅਬਦੁਲ ਸਾਹਿਬ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਣੀ ਅਬੂ ਜੀ ਲਖਮਾਰ ਇਨਕਾਰ ਕੀਤਾ ਅਬੂ ਜੀ ਲਖਮਾਰ ਇਨਕਾਰ ਕੀਤਾ ਸਦਕਾ ਮੰਗਦਾ ਤੀਆਂ ਸਵਾਰਿਆਂ ਦਾ
راشد عرف راشو صاحب تو جلانی نال جناب نا پلک تشریف فرماوے ساری طرفوں انتظامیہ دی طرفوں سارے دوست انہاں دی خوش آمدید ہے تو سرکار کہے پیر فضل گجراتی رحمت اللہ علیہ سرکار فرمانے دے ہیں رستے وچ ڈنگیا تیرا اے شیرہ فلم احمد حسین حافظ سرکار نا بخصوص چودھری عمران گجر صاحب چودھری کامران گجر چودھری زعفران گجر چودھری زبیر گجر اور ماجد عباسی صاحب اسلام آباد ایف ایٹ تو جڑے تشریف فرمائے انہاں چاہت اور مہمان خصوصی حمزہ شاہ غازی جیلانی نتل تے سرکار نے سہ فرمایا تو کملی والے نے کی دیا لوڑ پوری کملی والے نے کی دیا لوڑ پوری او لوڑ بھنا دے اتے بے لوڑ آدی ये जावे जो धरती ए उसरो फैर मिलदी ये ओथे गल नहीं पो या थोड़ा ترجمة
ਉਦਰ ਮਲਵੀਏ ساری کائنات پر اللہ تبارک و تعالی نے نعمت پھرنی واحد ایک طائف ایسی بستی ہے جتھے ساڈے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نعمت برس رہی ہے شان او پتھر کھا کے بابا سبحان اللہ پتھر کھا کے بابا سبحان اللہ سنی چادر مدابا بخصوص دولا بھائی اور ریانہ باسی صاحب اور انتظامیہ نے برانی چادر مدابا ایک دو بول نادر سلے مقبول پیش کرتا ہوں رومان عباسی ایک اور رومان عباسی بھی تھا ہے میں نے بھی ویلکم مانا ہوں اور اس ندال جڑے دوست آئے ان سارے برانی چادر مدابا اور بخصوص میرے بھائی وقار ستی صاحب سوان اور تحسین ستی صاحب سوانا دلگ آقب ستی صاحب جواد ستی صاحب اور انر ستی صاحب اور آسم عباسی پوک جیلانی ندلگ اور حمزہ شاہ غازی صاحب ان ابراد حسن شاہد اور میرے بھائی چودری زفران گجر صاحب اور چاچا چودری زہر صاحب اور کیسر عباسی صاحب ان ابراد حسن سارینی زمین انچار کے مطابق ایک دو بولا تیر سول مقبول نے پیش کر سا تے اس بعد انشاءاللہ کوشش کر سا کہ جس طرح فراد حسین چاہتا ہے وہ پوری کری ہے اور رضا ستی صاحب دبئی وکیر ستی صاحب بابر ستی صاحب قطر زید ستی صاحب سادیا آقب ستی صاحب توقیر ستی دبھئی آسم عباسی اتشام عباسی وقار ستی توصیف ستی جواد ستی مقائل ستی اور سات ستی اور میرا شاگرد ہے قاسم اس نے نظر ایک دو بول نادر سلے مقبول نے محسوس میرے بھائی آدر صاحب جنہاں خلوج آزاد کشمیر نال تعلق آ بہت پیارے ساڑے بھائی چونکہ ڈیوٹی بھی تھا کون سی جنہاں پتہ لگا ٹائم کڈیا نے
اور انہاں نال جڑے دوست آئے انہاں وی اساں اپنی طرفوں اور انتظامیہ لبنان طرفوں ویلکم آنے شہزاد کشمیری اور بشر الطاف واحد کشمیری بول جس طرح پرانی چاہتا ہے اس شام اور شاموں مری مانگے دوں اور ساڑھے پائی وکاس کافی صاحب جو نے آج دے پروگرام لائی تو سن دسنے پہ اور کشمیر پٹھوار ویب ٹی وی تو اس ساڑھے پائی اس دیر صاحب تو سنگی آج دی محفل جڑیا لائی دسنے پہ تو سارے پرانی نظر ایک دو بول نہ تھے رسول مقبول نے تو سرکار نے سا فرمایا چل چلیے مدینے چل چلیے مدینے نو ساواں دا پتا کوئی نہیں چل چلیے مدینے نو ساواں دا پتا کوئی نہیں بن تنگیا حبیباں نو بن تنگیا حبیباں نو جیون دا مزا کوئی نہیں چل چلیے مدینے نو ساواں دا پتا کوئی نہیں چل چلیے مدینے راجا نیل سجاد راجا شمرے سنگیال اور بھلت میں جب نیل صاحب
رب دی تو جگ دے او نہیں تا بایاں دے اور خصوصی نظر کرنے ہیں راجہ راشد اور راشو ٹوک جلانی تے نال وقاص عباسی صاحب تیرا عبدالعصیب عباسی صاحب تے افرید عباسی صاحب منیر عباسی صاحب انہا دوستانی چاہت فرمائش دے خصوص جناب راجہ عادل صاحب انہا نی نظر راجہ بسیم صاحب انہا نظر اور جناب آوازِ پٹھوار لائیو چینل لائیو کورو چودی محمد صدیق صاحب جلانی برکو جنہ نظر اور نال جناب توصیف ستی صاحب عاقب ستی صاحب اور وقار ستی صاحب انہ دوستانی نظر تو سرکار نادیا شاعری سے رہنے خصوص جناب صبر زمان صاحب انہ نظر اچھے گائے کے ماشاءاللہ تے سرکار سے آنے نہ کلیم کا تصور نہ خیال پور سینہ
ستي صاحب اناني چادر مطابق اور زیشان ستی شایان ستی نام ستی ادنان عباسی ادنان ستی ستی برادر انا بران جاد اور غالب عباسی فوجی انام عباسی عباد عباسی کے پی کے پولیس مبشر عباسی عرف چاچا راکٹ حماد عباسی عرف مادی فیضان عباسی دمئی حسنین عباسی مری عباسی گروپ ان عبرانی چار نے مطابق اور بلخصوص میرے بھائی وکیل وقار ستی صاحب سوان تو جڑے تشریف فرما اور عاقب ستی صاحب توصیف ستی صاحب سوان تو جڑے برا تشریف فرمائے اور جواد ستی صاحب تو ایک دو دو بول پیش کرسا سرکار نے آگیا او جے ویکھا میرے بلبل تے تجھ نہیں میرے بلبل او جے ویکھا تیرے بلبل بلے Thank you.
مختار گجر صاحب ریحان عباسی صاحب اور جنید عباسی صاحب انہاں سارے دوستاں دی یاد فرمائی تو میاں سب سرکار فرمان جانے سجن آبادی آرام ناوے سجن آبادی آرام ناوے جنجا نبیاں جڑا ہوئے بھوکڑ باگ نتیل یوایا مدے جدا خصوصی جات سی ایک دوبال بام جیٹ سے میاں صاحب نے وہ فائی وقار نے شادی بھو میں پیش کیتے تھے تو اس ایک خصوصی جات سی ایک دوبال اس فائی نے جات نے مطابق بی بی زلیخا نے حوالے نال کہ بی بی زلیخا ایک شہزادی سی تو جس وقت یوسف علیہ السلام نے عشق لگا تو محل و مکان بھی گئے چلے نوکر جا کر بھی گئے چلے عزت شہرت گئی چلے تو اس نے بجائے اجرے یوسف کہ سب کو جس وقت گیا چلا تو ایک رستے جو بیٹھی تو پکارنی بھی یوسف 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 تو یوسف علیہ السلام نا گزر ہونا تو آواز پیڑی کرنے کے یوسف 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 تو کم ہونا کہ یوسف آج اس نے گلے کی سونی دکھایا ہوں جس وقت یوسف علیہ السلام بی بی عزلہ حق تکیا سا تو محل و مکان ہی تکیا سا نوکرہ چاکرہ نال بڑی عزت نال تکیا سا اتھا رستے جی گمائی بیٹھی ہوئی جس کی تسنا میں کوڑی جا دیا جی تو یوسف علیہ السلام کو لگا جن پوچھنے کہ بی بی تو کون ہے تو بی بی عزلہ حق جواب دیتا کہ یوسف میں اور زلیخہ یہاں جس تمہارے عشق بچ ہے محل و مکان نوکر جا کر جتنا مال خزانہ تھیا سا وہ تمہارے نائب لٹائی چھوڑیا تو ہی آج ہمارے کو پوچھنا ہے کہ بی بی تو کون ہے یوسف علیہ السلام چونکہ اس حال ہی تکیا سا تو پوچھیا بی بی تمہارے کو مال خزانہ بہت سارا سا وہ کدھر گیا تو بی بی زلیخہ کیا ہے یوسف جیڑا بھی تمہارا نا کی نہیں تمہارے کو لسنا رہا میں تاڑے نائب لٹانی رہی ہوں تو یوسف علیہ السلام پوچھنے Oh
ਉੱਚੀ ਜਾਈ ਲਾਓ ਨਾ ਤੇ ਫੇਰ ਤੇ ਉੜ ਉੜ ਉੱਚੀ ਬਸ ਬਣਨੀ ਹੋਣੀ ਹੈਲੋ ਇਹਦੇ ਰਜਾ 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 ਹੁਣ ਪਟਵਾਰੇ ਦਾ ਬੰਦਾ ਵੀ ਉੱਚੀ ਨੀਵੀਂ ਜਾ ਦੱਸਾ ਮਾਰਾ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਾਨ ਪਾ ਰਜਾ ਓਏ ਓ ਰਜਾ ਰਜਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹ ਸਾਜੀ ਦੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਆਪ ਨਾਸਰ ਅਹਿਮਦ ਸਾਰ ਅਹਿਮਦ ਸਾਹਿਬ ਵੈਲਕਮ ਹੈ ਇਥੋਂ ਦੇ ਸਾਰੇ ਜੀ ਤੇ ਮਨਜ਼ੂਰ ਅਹਿਮਦ ਸਾਹਿਬ ਵੈਲਕਮ ਹੋਰ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤ ਇਹ ਜੋ ਪਟਵਾ ਰਹੇ ਨੇ ਪਹਾੜ ਤੋਂ ਨਤਕੇ ਤੁਸਾਂ ਖੈਰੀ ਨਾਲ ਪਹਾੜਾਂ 'ਚ ਕੋਈ ਨੋ ਐ ਜੇ ਤੂੰ ਚੂਹ ਪਹਾੜਾਂ 'ਚ ਸਿੰਘੋੜੀ ਨਾ ਮੰਨਿਆ ਤੁਸਾਂ ਇੱਥੇ ਹੋ ਨਾ ਇਹ ਜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਬੋ ਸੌਂਡੀ ਹੈ ਜੀ ਨਹੀਂ ਮੰਨਣਾ ਦੇ ਪਾ ਪਾ ਪਿਆ ਕਰਨਾ ਕਿਉਂ ਜੀ ਪਹਾੜ ਅੱਗੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣੀ ਜੈ ਨਾ ਕੋਲ ਹੋਏ ਅੱਗੇ ਨਾ बड़ी मुसीबत पारी बजुर्ग सुनी जने दो टैट हुई तू ना जुड़ी आज ना करी ची है ते फुल अरबू जी से तो उधर लोग पैदल आज करने से दुए आख्या क्यों ना जुली है जड़े चले गए को पांच सात बाड़िया दूर गछी ना देख इस जिता ठा देख अपरीज तो को राज लैक्स नहीं आ खुली ना ता खुण ला लादा फजल दीन गल सुन बहु को उपरा जा लाका लगना लाका को बहु उपरा जा दुआ आखी मल्ला मल्ला उठिया ना तो उस तकिया तकिया गल सुन गल दवाड़ी ठीक है स्पीड साड़ी केड़ा थोड़ी सी तो मिगी शक पैना असा कोरा मक्या हुंदी नहीं अग्गे निकली है ये भी उस हरी हुण थकी बैठे थोड़ी देर बाद लेटी रह सकदे आओ बारू जना आया रो गई भाई तसीफ रंजाद है ਬਾਹਰੋਂ ਆਇਆ ਬਾਹਰੇ ਮੁਲਕ ਹੈ ਜੋ ਤੋ ਜ਼ਾਹਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਅਸਾਂ ਤੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਸਲੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਟੈਕਸ ਲੈ ਗਏ ਹੁਣ ਤੇ ਬਾਹਰ ਵਾਲੇ ਸੌ ਗਏ ਤਾਂ ਸਭ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਬਾਹਰੋਂ ਆਇਆ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਲੈ ਕੋਈ ਜੋ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੋਈ ਕੁਛ ਪਰਫਿਊਮ ਆਉਂਦੀ ਸਾਰਿਆਂ ਜਿਹੜਾ ਬੰਡੀ ਬਣਾਈ ਰਿਹਾ ਨੂੰ ਤਾਂ ਆਖਰ ਕੱਪੜਾ ਬਚਿਆ ਭਰਾਊ ਪੁੱਛਿਆ ਭਾਈ ਇਹ ਪਾਪਾ ਕਿਸ ਨਾਲ ਉਸ ਆਖਿਆ ਇਹ ਮਾੜਾ ਬਣਾਇਆ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਕੋਟ ਸਵਾਸਾ ਉਸ ਆਖਿਆ ਬਾਬਾ ਗੱਲ ਇੱਥੇ ਨੇ ਦਰਜੀ ਬੜੇ ਬੇਈਮਾਨ ਏ ਕੱਪੜਾ ਬਹੁ ਕੱਢੀ ਕਿੰਨੇ ਉਸ ਆ ਛੋੜ ਤੂੰ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਮੈਂ ਸਾ ਸਮੁੰਦਰ ਪਾਰੂ ਫਿਰੀ ਆ ਮੈਂ ਕੋਈ ਐਡਾ ਜਾਣਾ ਨਾ ਜੇ ਕੱਪੜਾ ਕੱਢੀ ਕਿੰਨ ਸੀ ਜਾਣਾ ਕਿ ਆ ਚਲਾ ਦਰਜੀਆ ਕੋਲ ਕੱਪੜਾ ਕਿ ਦਾਖਲ ਲਾ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਇਹ ਮਾੜੇ ਕੋਟਿਆਂ ਕਰ ਨਾ ਨਾਪ ਤੇ ਬਕਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਬਚਣਾ ਇਹਦਾ ਲਫਾਫੇ ਬਾਈ ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਕਰ ਕੱਪੜਾ दर्जी समझ गया इसकी को गुरु जने टकरी के साड़ी असलियत भी दसी दे एक कपड़ा एडा सौखा नहीं कटन दे दर्जिया जरा नाप काज की ना तो नाल एक बड़ी दिलचस्प जी गप शुरू कर दी उस पर उस गप्पे मैं हो गई जिस खान और मैं वे वो गप सुनना रहा दर्जिया जल्द कपड़ा कटी जा बचना सा कटी दराजा बया तो ताला लाई रहा नाल ही गप भी खत्म करी छोड़ी गप खत्म होगी कपड़ा तो कोटन जरा थिया सा उस नापी कटिया बचना तो बही रहा रेडी सब आख्या गल सुन दोस्ता मैं बड़ी बड़ी दुनिया फिर आया बहरहाल जितनी दिलचस्प गप तू सुनाई ना इे जी गप मैं कदे कुरे भी नहीं सुनी तो कदा मेहरबानी करे जी एक होर गप सुनाई छोड़े थे उस हिसाब गल गपा तो माड़े को बहविया बमे आना कोटे नहीं बस घट बनी गए गपा माड़े को बहविया उस मतलब आने ने जे मैं एक होर गप सुनाई कपड़ा होर कटता है कोटे नहीं फिर बस घट ही बची पीछे तुसा भी हम पहाड़ लगे हो माड़े ले हले सोचने पे सड़े
چوتھی نے کوئی بیٹھا پیپر تے دین دے ماسٹر ہم دین انہاں کے اللہ جنت نصیب کرے او پیر پانی وچ آیا انہاں تے بشکارے پھرن پے تے پرچے کو ٹائم ہونا تھا چلو سبا دو ٹائی گھنٹے بعد وی چائے کنے سے تے تریا گھنٹے ٹائم ہونا سارے جنیاں سب کوئی لکھیا ٹائی گھنٹے گزر گئے تو ماسٹر ہم دین اور اس نے کوڈو لکھتے رہو تے تکیا نے تے پرچے خالی نام اور نمبر کلاس لکھی باقی کا کو نہیں خور لائی تکیا انہوں نے کہا گل سنو ایک پیپر لکھیا کھ نہیں تو والے کا ہوں سر سر گل یہ ہے میں چاہنا ذرا سمجھی سوچی تو لکھو سمجھی سوچی تو لکھا انہوں نے کنڈی پانچ سات پیپ سٹے انہوں نے آئے جا کو پیپر دے گھر چلے گئے تو والے سوچ رہا ہے نہ پرچا حل کر سونا جی ایک دو بار مسعود عباسی مرحوم اور قاسم عباسی مرحوم انہوں نے یاد میں محمد نادر عباسی عادل عباسی اور ذاکر عباسی انہوں نے پرانی یاد مسعود عباسی اور قاسم عباسی نے یاد میں ایک دو باندھے تو میاں صاحب سرکار نے صاحب فرمایا او پائی وے پائیاں گفتگو جاری ہوئی تو کوئی جڑے دو سر پوٹری سے شہر ادھر چلے گئے بڑی ایک بلڈنگ بنی تکی نے بڑا اچا جا پلازا داخلا گل پڑو لرسیا یہ جی بلڈنگ سڑے گرائیں تک کوئی ذائقو تو آئی اس ہے یہ ایسا کار نہ کری جنو اس ہے کڑا پیو کھڑسی ہے اس ہے اور نہ کیا کرنا ہے اس ہے اڈے جو آنا پلی تے جول لے اس ہے شروع ہو جاؤ پھر چنے تکے لائی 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 جی چنگا پرسینا آیا نے دیکھا ہوں گا بہت پرسینا آ گیا کرتے لائی نہیں چھوڑے لائی کرتا لائی پیچھا رکھیا نے پھر سکے مکے شروع ہی پہ پیچھا تریا پوڈری آیا وہ کہیں چلا گیا کرتے جہاں ڈیڑھ گھنٹے بعد وہ شاید آ گئے گل سنو اصل نے پورے شہر اگا ہی نکلی آیا کہ اس کرتے بھی نہیں دس لے گئے اس بابا میں سوچنے کہو تو اس آیا سوچو کیا سوچ رہا ہے کوٹھی تو سچ ہو یا میں سوچ تو کرنی پڑی تو میرے دوستو سکار رمانے کہ بھائی میں تیرے بھائی میں ہر کوئی کرتا ماں ہر
بھی آج کل ایک قیدی بڑا مشہور ہے بسم الله جی منج مرزا بینکاسٹر لے کے حال چال ہے ٹھیک ہو یتی ہے وہ اپنا مڑا اے بھی اپنے اسے بھوکو کوئی بھوکو چیز رہے بسم الله الرحمن الرحيم منيب الرحمن صاحب ويلكم ماما جميل صاحب ڈنکاسٹر لے کے حال چال ہے ٹھیک ہو ہے جی تی سدا پیتا چادر کھیرا ہے کیا کلا مونجنے جلا مونجا مارنا ہے کیا اس کی راجا جی وہ کدھر گئے وہ سر ندیم قمر صاحب کہ گئے بھی بسم اللہ کرائی ملک تارک صاحب کبھی تیر تسان کول مشہرہ ہو رہا جی تارک صاحب شام
بسم الله الرحمن الرحيم سب دوستوں کو میری طرف سے سلام بسم اللہ الرحمن الرحیم ملک طارق محمود گجر صاحب محمد عزر جمیل عزاد کشمیر آل بکیم یو کے ڈینکاسٹر برانیا ریوڑی اکنی آن میرانے ریوڑی آن دو بسم اللہ جی بسم اللہ مجمعی صاحب ساجد عباسی صاحب زبردست ہو رہی ہے پروگرام جی ہو رہا ہے پروگرام سارے دوست سارے دوست واسطے لازمی دعا کرسو اس کے اللہ پاک مغفرت فرمائے فرمان کیونکہ وہ چرا اٹیک ہوا اس کی سارے بہت پیارے دوست ہیں جی انیف سدن صاحب آرمی کے یو کے جو آج عارضی دنیا تو چلے گئے اللہ پاک میں مغفرت فرمان بہت اچھے دوست ہیں جی سارے چار پروگرام کرائے تھے جی پاکستان آئے تھے پوچھا جی چار پروگرام کرائے تھے ادھر آنا ایس اے جے آئی ٹی جات منیب رحمان جی اپنے موبائل ہے ਅੰਦਰ ਆਚਾ
پروفیسر عباسی صاحب نے اردو نا شعر سی کہ باغ تیرے دل دے سارے کھل جان گے پہلی جائے آکھے گا اہلی مل جان گے کیوں علی دا نام سن کم جاندا يا جايل خام خام عبد ودو جد دائم
شاهد تیرا بنا اے منافق عتیس دے نال شاهد نارا علی سن مکھ جو من دائے منکر علی جان نمر سیدو دے Thank you.
راجا شیراز صاحب حال مقیم سعودی عرب راجا ولید صاحب راجا احمد صاحب حال مقیم دبئی راجا قاسم دنیال صاحب راجا منان دنیال صاحب حسن عباسی مری مبنی شاہ حسن عبدہ عباسی مبنی شاہ حسن عباسی مری مستانہ تے حرون عباسی صاحب محفوظ فرمایا اور انہوں نے مسیح ساگ ڈالا ہے تو فرمائش کرنے راجہ شراد آل مقیم سعودیہ راجہ ولید عباسی معین عباسی راجہ احمد آل مقیم دبئی ان عمران چاہت احمد آباد اور آواز پٹھوار جنرل چودری صدیر احمد جو جلان پر اکم رکھلک
میرا شگرد ہے صبح میں اور چودھری کا صاحب انہوں نے جان انداز پھر سوس اس شعر ان جان جڑی کافی دیر تو سارے دولا بھائی نوان عباسی صاحب نے ہے اور ریان عباسی صاحب نے تو اجی میرا خاور صاحب نے شعر سرکار شاہنے پھر سوس میں نظر پر صاحب نے بھائی وقار ستی سوہان اور سارے بھائی آقب ستی صاحب اور سارے بھائی توصیف ستی صاحب جواد ستی صاحب سوار تو جڑی تشریف فرمائے اور باسر ستی آل وکیل یو اے ای اور سڑے بھائی اظہر ستی صاحب آل وکیل یو اے ای سرکار نے کیا یاد کر رکھتے یاد کر وقت محبت آئے جدو پایا یار سیو پہلے پہلے تیری میری تے کوئی باسی صاحب ٹرپل نائن گروپ ملک ببلو صاحب انہوں نے یاد فرمائش مسیر بڑا شباب آیا وا اس کی خوش آمدی کا ہریا پانڈا والا گلفام بھی یاد میئر بھی آنا بھی خوش آمدی کا ہریا دور تو سارے علاقے نے بڑی مشہور معروف ہستی ہے گلفراز گلو باسی صاحب نتھی نہ جناب نہ تعلق رہتا ہے تو سارے بازار نے شروع بھی جناب نہ ڈول پایا آنے سے خان جی بھی یاد رکھے آئے کوئی آئے ہوئے یا کوئی نہیں آئے آئے آئے
جنہاں نے بابا ڈکے تارو باسی صاحب ہونے ہونے سے بڑے امن نے دوری جیسا بڑا کٹھے رہیا بھائی گڑاؤں گا گلاں پھر ساریاں نہ بولا تو سرکار ہنے جانا تھوڑا سلی جو ہی گیا
ਹੌਸਲੇ ਚ ਹੀ ਰਿਆ ਤਾਣਾ ਉਹ ਮੈਂ ਐਡੀ ਸਿਰੇ ਆਪਣੀ ਚਾੜੀ ਹੋਈ ਗਿਆ ਨੀ ਕਦਮ ਮਾਰੀ ਕਿਦਾ ਹੈ ਲੰਗ ਤੂੰ ਅੱਗੇ ਜੁਲ ਜਣਾ ਅੰਦਰ ਗਿਆ ਜਿਲਾ ਭੇੜਾ ਬੜਿਆ ਹੀ ਆ ਨਾ ਤੇ ਉਸ ਲੈ ਪਤਾ ਹੈ ਪੁਰਾਣੇ ਦੌਰ ਜੋ ਅੱਛਾ ਜ਼ਰੂਰ ਵੀ ਸਾਡੇ ਘਰ ਕਈ ਵਾਰ ਜਾਣੇ ਰਹੇ ਦੇਸੀ ਕੁੱਕੜੇ ਪਕੜਨੇ ਬੜਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗਣਾ ਇਹ ਜਾ ਗੱਲਾਂ ਲੈ ਕੇ ਤਾਂ ਭਾਲੀ ਛੋੜੋ ਤਾਂ ਲੈ ਨੀ ਅਸਾਂ ਇਹ ਖਾਣੇ ਆ ਤਾਂ ਸਭ ਤੂੰ ਲਾਂ ਉਸ ਲੈ ਜਾ ਦੇਸੀ ਕੁੱਕੜ ਹੋਣਾ ਸਾ ਨਾ ਦੋ ਦੋ ਘੰਟੇ ਤੇ ਬਣ ਰਹਿਣਾ ਸਾ ਪਕੜਾਉਣਾ ਨੀ ਸਾ ਜਿਹੜੇ ਦੇਸੀ ਪੰਜ ਸੱਤ ਫਿਰਨੇ ਤੱਕੀ ਕਿਤੇ ਪੀੜਿਆ ਮਹਿਮਾਨ ਜਿਹੜਾ ਗਿਆ ਸਾ ਉਹ ਦੋਸਤ ਆਖਿਆ ਬੀਵੀ ਕੀ ਆਖਣ ਲਾ ਗੱਲ ਹੀ ਬੜੇ ਚਿਰ ਬਾਅਦ ਆਇਆ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ ਮੁਰਗਾ ਪਕਾਈ ਗਏ ਨੂੰ ਤੇ ਨਾਲ ਹਲਵਾ ਸ਼ਲਵਾ ਬਣਾਈ ਛੋੜ ਤਾਂ ਇਸਨੇ ਕੋ ਖਿਦਮਤ ਖਾਤਰ ਕਰਾਂ ਰਾਤ ਗੁਜ਼ਰੀ ਗਈ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਕੋ ਅਕਲੇ ਲਾ ਸਮਝਦਾਰ ਮਹਿਮਾਨ ਹੁਣ ਸਾ ਉਹ ਪੁੱਛਣਾ ਸਾ ਸਵੇਰੇ ਤੂੰ ਪਹਿਲੀ ਗੱਡੀ ਕਿਹੜੀ ਜਾਣੀ ਨਿਕਲੀ ਜਾਣਾ ਸਾ ਉਸ ਮਹਿਮਾਨ ਨੇ ਕੁਤੋਂ ਨਿਕਲਣਾ ਸਾ ਕੁੱਕੜ ਪੰਜ ਸੱਤ ਤੱਕ ਕਿਤੇ ਸੀ ਉਸ ਉਹ ਉੱਥੇ ਹੀ ਬੈਠਾ ਜੀ ਉਹ ਮੁਰਗਾ ਗਾਈ ਗਾਈ ਤਾਂ ਉਸਕੀ ਚਸਕਾ ਪੈ ਗਿਆ ਬੀਵੀ ਆਖਿਆ ਗੱਲ ਸੁਣ ਇਤਰੀਆ ਦਿਹਾੜਾ ਤੇ ਸੰਗੀ ਤੁਹਾਡਾ ਕਦੋਂ ਵਾਪਸ ਗਿਆ ਸੀ ਪਤਾ ਨੀ ਆਇਆ ਤੇ ਕਹਿ ਦਿਹਾੜੇ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਸਾ ਹੁਣ ਦਿਹਾੜੇ ਪੋ ਗੁਜ਼ਾਰੀ ਛੋੜੇ ਮੈਂ ਵੀ ਕੁਰਾ ਨਿਕਲਣੇ ਚੁਗਾ ਕੋ ਨਾ ਤੂੰ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਚੁਗੀ ਕੋ ਨੇ ਉਸ ਆਖਿਆ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ ਭਾਈ ਮੈਂ ਗਰਬਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਬੀਵੀ ਆਖਿਆ ਜੇ ਤੂੰ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਸਕੀ ਕੱਢਣੇ ਤਰੀਕਾ ਬਹੁਗਾ ਮਾੜੇ ਕੋਲ ਉਸ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਹੋਣਾ ਤੂੰ ਇਸਕੀ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਟਾਲ ਤੂੰ ਕੱਢ ਬੀਵੀ ਕੀ ਆਉਣਾ ਬੀਵੀ ਕਿਆ ਕੀਤਾ ਕਿ ਬੀਵੀ ਵਿਹੜੇ ਨੇ ਪਛਕਾਰ ਲਾਈ ਨੇ ਟਾਂ ਚੰਗੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਗਾਂਢੇ ਚ ਲੋੜੇ ਚ ਲੱਕੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਥੱਲੇ ਲਾਏ ਸਪਰ ਬੜਾ ਦੇਚਕਾ ਘੜਾ ਪਾਣੀ ਸਟਿਆ ਪੂਰਾ ਤੇ ਮੁੱਠ ਇੱਕ ਦਾਲ ਹੀ ਨੀ ਸੱਟੀ ਸੀ ਤੇ ਦੋ ਦੋ ਮੁੱਠਾਂ ਲੂਣੇ ਤੇ ਮਿਰਚਾਂ ਨੀ ਆਉਣ ਉਹ ਵੀ ਸੱਟੀਆਂ ਵਿੱਚ ਚੰਗਾ ਕਾੜਾ ਜਿਹਾ ਕਾੜੀ ਨਾ ਤੇ ਰੋਟੀਆਂ ਲਾਈਆਂ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਕੋਈ ਕੱਚੀਆਂ ਬੁਲਾਦੀਆਂ ਸੁਹਾਗਾ ਤਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਲਗਾਇਆ ਉਸ ਆਖਿਆ ਇਹ ਮੁਰਗਿਆਂ ਬਹੁ ਹੀ ਲਿਆ ਅੱਜ ਦਸ ਰੋਟੀ ਤੱਕਿਆ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨੱਸਣਾ ਹੈ ਉਹ ਬੀਵੀ ਅੰਦਰ ਸੀ ਤੇ ਘਰੇ ਲੈ ਚਾਹੀ ਨਾ ਤੇ ਖੜਿਆ ਸਾਲਨ ਸ਼ਾਲਨ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਰੋਟੀਆਂ ਰੱਖੀਆਂ ਗਏ ਤੇ ਜੇ ਲੈ ਖਾਣ ਖਾਮੋਸ਼ ਰਿਹਾ ਹੈ ਛਾਡੇ ਖਾਮੋਸ਼ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਦੋਸਤਾ ਪਾ ਵੀ ਨੀ ਹੱਥਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ੈਕਾ ਪਾਵੀ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਹੀ ਬੋਝ ਹੈ ਕਾ ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਪਕਾਣੀ ਪਤਾ ਲੈਣਾ ਕੋ ਘੋੜੀ ਪਕਾ ਉਹ ਬੀਵੀ ਉਸਕੀ ਅੰਦਰ ਬੁਲਾਇਆ ਉਸ ਆ ਗੱਲ ਸੁਣ ਇਹ ਜੇ ਕਿ ਜਿਸ ਕੀ ਕਲਾਇਆ ਨਾ ਕਦੇ ਕੁੱਤਾ ਵੀ ਖਾਣਾ ਫਿੜਕੀ ਤੇ ਮਾਰੀ ਗਏ ਇਸ ਕੀ ਗੁਰਜ ਵੀ ਨੀ ਪਈ ਜਣੇ ਆਖਿਆ ਛੋੜ ਤੁਹਾਡਾ ਤਜਰਬਾ ਮੈਂ ਕਾਮ ਰਿਹਾ ਤਜਰਬਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਆਪ ਕੋਈ ਕਰਸਾਂ ਇਸਕੀ ਖੜਨੇ ਵਾਲਾ ਅਗਲੇ ਰੋਜ਼ ਜਨਾਬ ਅੰਦਰ ਜਾਈਆਂ ਜੱਟੀਆਂ ਤੇ ਅੰਦਰ ਬੜਿਆ ਨਾ ਤੇ ਡਾਂਗ ਚਾਈ ਤਾਂ ਕਹਾ ਤੂੰ ਕਰਨੀ ਕਹੀ ਹੈ ਵੀ ਉਹ ਕੱਟਾ ਤੂੰ ਬਹਿ ਵਧਾ ਕੁੱਕੜ ਉੱਥੇ ਹੀ ਡੱਕੇ ਤੂੰ ਕੱਢੇ ਕੋ ਨੀ ਵਿਹੜੇ ਤੂੰ ਭਾਰੀ ਨੀ ਮਾਰੀ ਤੂੰ ਕਰਨੀ ਕਹੀ ਹੈ ਵੀ ਉਸ ਐ ਕਰਾਂ ਕਹਿ ਬਾਹਰ ਤਾਂ ਨਿਕਸਾਂ ਨਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸੰਡਾ ਵਿਹੜੇ ਚ ਬੈਠਾ ਵਿਚਕਾਰ ਕੋਈ ਦਵਾ ਉਹ ਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਝ ਕਰਸਾਂ ਨਾ ਜਣਾ ਮਾਰਿਆ ਨਾ ਡਾਂਗਾ ਰਜ਼ਾਈ ਫਰੋ ਕਰਲਾਟ ਕੱਢਿਆ ਜਨਾਨੀ ਮੈਂ ਮਾਨੇ ਤੱਕਿਆ ਵਾ ਕੰਮ ਬਹੁ ਪਕੀ ਗਿਆ ਜਿਸ ਛੁੱਟਿਆ ਜਾ ਨਾ ਜਿਸ ਸੱਚ ਬਾਰੀ ਪਾਈ ਗਿਆ ਸੀ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਪਾਸਾ ਮਾਰੀ ਕਿਨਾਰਾ ਹੀ ਗਿਆ ਜਣਾ ਜਿਹੜਾ ਮਾਰਿਆ ਨਾ ਰਜ਼ਾਈ ਡਾਂਗਾ ਹੋ ਤੂੰ ਕਰ ਨੀ ਗਈ ਉਸ ਆਖਿਆ ਸੰਡਾ ਕੋਰਾ ਦਫਾ ਹੋ ਸੀ ਵਿਹੜੇ ਨੇ ਵਿਚਕਾਰ ਜਾ ਪਾ ਲਿਆ ਫਿਰ ਕਿਝ ਕਰਸਾਂ ਮੈਂ ਬਣੀਆਂ ਉਕੜੀ ਜਣੇ ਬਾਹਰ ਤੱਕਿਆ ਤੇ ਮੰਜੀ ਖਾ ਲਈ ਪਈ ਗਿਆ ਯਾ ਨਸ ਗਿਆ ਆਰੇ ਮੀਆਂ ਬੀਵੀ ਦੋਏ ਬਾਹਰ ਆਏ ਬਾਹਰ ਖਲੀ ਦਾ ਆਖਣ ਲੱਗੇ ਉਹ ਆਖਣਾ ਸਥਾ ਤੱਕ ਨਾ ਤਜਰਬਾ ਮਾਣਾ ਹੀ ਕਮਯਾਬ ਹੋਇਆ ਉਸ ਆ ਫਲਾਣੇ ਨੇ ਅੱਬਾ ਤਫੋ ਮੈਂ ਰੋਈ ਵੀ ਤਕੋ ਨਾ ਉਸ ਆ ਮੈਂ ਤੂੰ ਵੀ ਮਾਰਿਆ ਵੀ ਤਕੋ ਨੀ ਨਾ ਇਚਰੇ ਜਾਣਾ ਛਰਛੋਪੀ ਫੜਿਆ ਸਾ ਮਾਰੀ ਨਾ ਚਾਲਦਾ ਆ ਮਾਰ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਮੈਂ ਗਿਆ ਵੀ ਤਕੋ ਕਦੀ ਐਸਾ ਵੀ ਹੋਇਆ ਤੂੰ ਅੱਛੇ ਦਿਲ ਹੈ ਕਿ ਬੜਾ ਘਰਾ ਰਚਿਆ
تھوڑا جا خیال رکھیا اے اینا میں محبوب بیڑا بڑی جا تو سب ہی نکلنا ہی پہ اینا پرانی چاہتا ہے کافی ٹیم تو بڑے بھائی اللہ پاک جنت جالا مقام عطا فرمان سے اچھا انسان صاحب بہت اچھا فنکار راجا قمر اسلام اس نے یاد ہے اس نے پڑھیا ہے شیر اتنا پرانی چاہتا ہے چودھری بران گجر چودھری گمران گجر چودھری زفران گجر چودھری زبیر گجر اور ماجد عباسی ایف اے ٹی اسلام آباد شیر بڑا پیارا بڑے بڑے پیارے انداز چاہ اس پر ساڑے اپنی زندگی تھوڑی جی گزاری ستری گزاری چلا گیا مرنا تو اس کا مرنا ہے زمانہ جس کا کرے ماتم یوں تو سب ہی آئے ہیں مرنے کے لیے تو سرکار نے کہ مرنا تو ہر کو سیا لیکن مرنا اس نہ مرنا ہونا جس کی چار بندے پیچھا یاد کرنے لے مرنا سواری سکری تے تاں رکھنا خرا کرے میرے بہبو بڑا چکدر ہو ہی جائے جڑا کو سہ کیا ترسیا ہونا کدا محبوب گھر آ جائے او کدا کروں باہر بھی کڈی چھوڑا دے رہا عاشق محبوب نے سامنے سر نہیں جانا جتنا ہی نہ ڈانگا ماریاں واہ جس نے انہاں روٹی اس کی کھلائی گل وہ آئی کہ جڑا سا کوئی تے فالو ہی نہ بری دنیا بولی چالی بھی نہیں سا سکنا ٹوری پھری بھی نہیں سا سکنا لمبی بیماری جڑی ہے وہ کرہ رہے ہستا وقت ہی ہونا کرے ہستا ہے تزنانی چاڑو مارنی ویسے جڑا لوگ کچھڑنا پکڑے سونے ہستا ہے بڑی سونی جڑا پنجی انہوں تک تیار کیتی ہوئی کپڑے سونے لوائے ہوئے تائی سرے پتا لگا ہے جڑے مہمان اچھن تے کو خدمت کرنے نہیں سا تا جڑا کوئی بھی نہ وے نا کولو چاڑو مارنے او پٹھا کری تے پنج سات تک مارا ہستا ہے مرنا میں نہیں تے نہ جان چھٹنی جنا اوپر نکے پرینا سا وہ روز تکنا زیادہ ہوں لا اللہ
اس نے پورا سنی گو پوری کری گوڑ یا اس کی ٹھیک کری گوڑ دے یا اس کی اگلے جہن کری گو جتنی مار اس کی روز میں دکھنا پینی اللہ نے کرنی گو بری سال دنیا سو پردہ فرمائی گے زرانی لک بھی بدا تو سر بھی بدا سا ہن لئی منو نے پاپا تو سا جس دیسا جیو نہ تو خط پتر تو نہ کوئی اچنا گشنا نہ کوئی کاسد بدا پیجی سکے دسو نہ انہوں کا تو مڑی ایسو جنا نہ نکلتا سا غیرت تو یہ سب کی اما تلے روز بھی اتھا نہیں اچنا یہ کی کوئی سنا کیتا سا کی اما تلے روز بھی اتھا نہیں اچنا آئی تو مہمان کو لانا جی پر میں کرنی کمر زمان تو حمدہ باسی اوہ بیلی خبنی کا ریان باسی صاحب راجہ منان کا نیال صاحب راجہ قاسم کا نیال صاحب سمیر باسی صاحب فخری برتی شیر تو کلی بجی آخری باجو وصل سمیم دم دے گلتا دے نالے ککار میں مان بھیلا بھیلا گیا تو سر کوئی یا گزر دوس گئے ہو جڑے آگیا اس آئے جی کیا ہی بات ہے بہو بلاللہ جی ڈرائیور صاحب اٹھے جو بیٹھا ہوں بیکنا جو تو سجا کھڑا ہے کڑی کھبیا کھڑا ہے کڑی سجا کھڑی کھبیا ہے اگیا گیا تو بس سیدھی دریا بھول نہیں کڑی سی جنا کول کو گلتا ہو سا کیا گل سنو اڈے چو ویگنا چ بیٹھا سا بس کسر بھول لئی گی تھوڑا جا کیا رہا اشکاری دو جانے کو رہنا شکار کری تا ہے تو کٹھے ہوئی گی آپ کو سے تیک دو ایک بانڈ لے پہ تو اڈا شکار کی ہوئی ریا اسے نا پوچھ دوستا تو ہائے ہو کتیے سا اٹھیا تو میں ڈوری چھوڑی سا اپنی کتی نہیں ڈوری چھوڑی ہائے ہو کتیے
دوستا گڑی کتی ات ہے گڑی گولی ات ہے گڑی کتی ات ہے گڑی گولی ات ہے صاحب مارو بڑی چھوٹ ہے تواڈی کتی نو صاحب پہلا گجی ساگے پئی چاہی کنارہ کری ریت پھر گولی لئی اوتھے گجی تے صاحب بڑی گل ہے یار بڑی چھوٹ ہے تواڈی کتی نی تا کھڑلا تساں نے شکار کیا جریا جی جی اسے پوچھی نہ نہ بہت ترخا سا سا بہت لٹ باجیاں دتیاں اس کتیاں کتیاں کی ادھروں ادھر نٹھا گچیا ادھروں ادھر گیا ادھروں کڑکے گیا کڑکے نکتا سیدا مکہ بڑی گیا جنا نال سائڈ کردا استاد بھائی موسم تھوڑا خیال رکھیا اے ایک کہہ جے کڑکا مکہ جی بھائی اور گلا ساری ٹھیک ہیں تمی شک پینا بھائی آج کا جا نا یا برا کے لگنا کشمیری میری غلطی نہیں یہ مکمل تجربہ کریتا ہے پورا نمان عباسی عویس ستی نمبردار آسام چودری زیشان آقب عباسی اور سر بھائی آدر صاحب آزاد کشمیر نال تعلق آ جانا بلندری نال انہاں سارے پرانی چاہ رحمتا بہت شیر میرے بھائی وقار ستی صاحب سوان اور آقب ستی صاحب جواد ستی صاحب توسیف ستی صاحب شیر سرکار دواز آپ سرکار رہا راجا آدم جی دوسری نظر باغ امکانی زینت بڑھنے والا شیر آ پرانی مشترکہ چاہتا ہے مطابق پیش کر رہا ہوں تو سرکار نے کیا ادھر بھی رالے دل ادھر رالے Thank you.
کافی دیر دی فرمائش ہے خصوصی چاہت حسن عباسی صاحب نہیں ہے نادر عباسی صاحب راجہ شاہزیب صاحب چمزیب جدو استاد شیراز عباسی صاحب مدسر عباسی صاحب اور خصوصی حصہ شیر دی فرمائش نظر گیری کرنا وہ کیسر عباسی صاحب نہیں نام چودری لہو صاحب نہیں خصوصی نظر راجہ فرق رہا حالی نگرہ कलर सही ना लाइव कवरेज आवाज आवाजें पुट्ठो हर चैनल चौधरी सुधीर अमर साहब को नदी विश्वास सरसों दिया इधर ही चार बार मार्च है बड़ा पुराना बढ़िया शेर सरकार हरी شہزاد کشمیری مبشر الطاف واحد کشمیری انہوں نے چادر مطابق سرکار کیا چنگا کیتا ہی اپنا آپ دس کے Thank you.
سلامت صاحب یو کے عبداللہ صاحب یو کے چودری شکیل صاحب نمکاثر اور جناب چودری ساکم معروف صاحب چودری عابد صاحب اور چودری عبدالعمید صاحب نمکاثر راجہ عفران صاحب اور راجہ ناصر صاحب کی نانی جان فرمائش اور چودری تاج نمکاثر انہیں سارے دوستان نانی جان فرمائش اور نال راجہ شفقت شمبال صاحب چودری اشتیاق عجر صاحب شفیل اور علیم کاریا صاحب اور علیم شدائی صاحب انہاں سارے دوستاں دی یاد فرمائش ایک شعر اردو نا سنیا اے سارے ہوئے محبت تنگ کر دیتی ہے ہر محبت کرنے والے کو محبت تنگ کر دیتی ہے ہر محبت کرنے والے کو عشق ہار نہیں مانتا اور دل بات نہیں مانتا عشق ہار نہیں مانتا اور دل بات نہیں مانتا چراغِ طور جلاؤ بڑا اندھیرا ہے ذرا نقاب اٹھاؤ بڑا اندھیرا ہے آواز آیا مجھ کو تیری نگاہوں پہ اعتماد نہیں میرے قریب نہ آؤ بڑا اندھیرا ہے تو سرکار پورے شیر پر سب سرکار پر مان جانی چلی نہیں جانی محبوب میرے Thank you.
باسی مانگا مہران باسی مانگا کیسر باسی مانگا آتف باسی مانگا محسن باسی مانگا ات شام و شامو شیر نو بانتا نے مطابق اگر مجوشت دار نام بھائی باسر ستی صاحب اور اگر ستی صاحب توقیر ستی امام ستی آقم ستی توصیف ستی وقار ستی جواد ستی اسلام ستی سعد ستی مکائل ستی بابر ستی زید ستی فضل رحمان ستی وقار ستی فضل برکو اینا پران دفتانی چادر مطابق جو سردار مشیر کہ یوں تو میرے خلوص کی قیمت کچھ کم نہ تھی بس کچھ کم شناس لوگ تھے جو دولت پہ مار گئے خود ہی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر خود ہی کو بیچ کر مسند خریدنے والوں اپنی عوض کے بندے بڑے بے ضمیر ہو سرکار یہ کیا عدیل گجر صاحب اور کاشف گجر صاحب انہا دوستوں سا رہے ہیں چاہت فرمائش اور کیونکہ ملکر سلان صاحب نے فرمائش دیا ہوئی ملکر سلان صاحب نے نظر یہ کہ
राजा कासद दनियाल हमजा बासी उमर जमान इन्होंने याद ने मुताबिक शेर काव दा लिखा कुछ दसा दो भक्ति है बहादुर तो सरकार ने क्या आना बेलिया ये किधर गईयां ओ शामा प्यार दियां سرکار نے ایک شعر
سکاپورہ کو اجازت راجہ قاسم دنیال اور اوکتہ باسی عمر زمان بے سو شکریہ ادا کرنا اپنے بھائی وقار ستی اور عقاب ستی صاحب جنہ کیم دی کیمپ کڑی دکھائے نیشنلی روڑ پڑ دے اور دور دے دیکھ دے جتنے برائے اور ساڑ بھائی توصیف ستی سوان واجد ستی صاحب سوان نتلق اور چاچا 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 صاحب کیسر عباسی صاحب راجہ آدم صاحب جتنے بھی ساڑھے برا دور نزدیک تو آئے ہوئے ساڑھ بھائی آدم صاحب آدم فرید صاحب انہیں نال جڑے دوست ہیں انہیں شکریہ ادا کرنے آؤ کہ سرکار نے سے فرمایا نعمان ستی اور اس نے نال جڑے دوست ہیں انہیں سارے عزیزوں کے بیر کم ہی آنا اب اے ستی نمبردار آسم قدر شان آکب عباسی تے آخری شیر پہنٹانی کرزت آگی تے پھر اپنے جادت ہے تو دائم اقبال مرد کلندر سرکار نے شاہ فرمایا دولے صاحب نے والد نے یاد اچھا مسعود عباسی مرحوم انہوں کی یاد کرنے ہوئے ہوں اقبال پیش کرنا سرکار نے کیا اللہ ہی آئے ایسا سیر ہوئے با ہر قلب میں کھلتے نہیں نہیں کے بعد خدا یا نے حضر تھا جب اتنی جوانا
ਦੋਸਤੋ ਗਲਤੀ ਕੋਤਾਈ ਮਾਫ ਕਰਿਆ ਯਾਰ ਜਿੰਦਾ ਸੋਬਤ ਬਾਕੀ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਕੋਤਾਈ ਹੋਈ ਦੌਰਾਨ ਮਹਿਫਲ ਤੇ ਕੁਸਾ ਸੰਗਿਆ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਚਾਹਤ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਰਹੀ ਗਈ ਆ ਕੁਸਾ ਨਾ ਨਾਣਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਸਕੇ ਅਸਾਂ ਮਾਜ਼ਰਤ ਕਰਨੇ ਆ ਅੱਲਾ ਵਾਸਤੇ ਅਸਾਂ ਮਾਫ ਕਰਿਆ ਯਾਰ ਜਿੰਦਾ ਤੇ ਸੋਬਤ ਬਾਕੀ ਇਨਸ਼ਾ ਮੇਰਾ ਦੋਸਤੋ ਮੇਰਾ ਦੀ ਮਸ਼ਕੂਰ ਹੋ ਮਨੂ ਨੇ ਉਸਤਾਦ ਮੁਹੰਮਦ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ ਬੜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਮਹਿਫਲ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਸ਼ੇਰ ਤੁਸਾਂ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਗੋਸ਼ਤ ਗੁਜ਼ਾਰ ਕਰ ਸਾ ਰਾਜਾ ਵਲਾਇਤ ਅਦਰ ਸਾਹਿਬ ਸਰਕਾਰ ਆਣੇ ਉਹ ਕੈਸਰ ਵਾਸੀ ਤੋਂ ਯਾਰ ਹੋਏ ਕੈਸਰ ਵਾਸੀ ਤੋਂ ਵੀ ਯਾਰ ਹੋਏ ਆਉਣਾ ਸਜਣਾ ਚਮਨ ਮਸਕਨ ਨਿੰਦਰੀ ਵਾਸੀ ਚਮਨ ਮਸਕਨ ਨਿੰਦਰੀ ਵਾਸੀ ਉਹ ਸ਼ਾਖੇ ਪਾਲ ਕੇ ਕੁਝ ਉਸਨੂੰ ਲਾਚਾਰ ਕਰ ਗਈ ਹੇ ਤੇਰੇ ਸੀਤਮ ਸਭ ਭੁੱਲੇ ਗਏ ਬਾਗਬਾਨਾ ਹਾਏ ਗੁਰਬਤ ਵਤਨ ਦੀ ਸੀਤਮ ਹੋਏ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰ ਗਈ ਮਹਿਫਲ ਪੇਸ਼ ਹੋਈ ਕਿਉਂਕਿ ਟੇਮ ਬਹੁਤ ਸ਼ਾਟ ਆ ਮਹਿਫਲ ਖਤਮ ਹੋਈ ਵੀ ਸ਼ੇਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੋਸ਼ ਗੁਜ਼ਾਰ ਕਰਸਾਂ ਖਸੂਸੀ ਚਾਹ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਆ ਸੁਣੋ ਬਾਸੀ ਸਾਹਿਬ ਆ ਮੰਗਾ ਬੋਸੇ ਨਵਾਸੀ ਅਰੁਣ ਨਵਾਸੀ ਸਾਹਿਬ ਇਹਤਸ਼ਾਮ ਵਾਸੀ ਔਰ ਸ਼ਾਮੂ ਆਪਣੇ ਮਹਿਰਾ ਨਵਾਸੀ ਸਾਹਿਬ ਅਲੀ ਜਾ ਸਰਕਾਰ ਲਿਖਣੇ ਹਰ ਕਹਿੰਦਾ ਵੇਲੀਆ ਬਦਲੇ
تینو میں بھول جاواں کس طرح تینو میں بھول جاواں او کردی یاد تیری او بے قرار ہن وی بس چلو جانے ہوں تھکی جی ہاں پھر مان لا سنگی دوستو تھکی ماں